جب اہل کوفہ کو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کی خبر ملی اور یہ کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عبداللہ بن زبیر وغیرہ نے بیعت یزید سے انکار کر دیا تو کچھ حضرات شیعہ سلیمان بن سرد خضائی کے مکان پر جمع ہوئے اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا کہ ہم بھی یزید کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے تیار نہیں آپ فوراں کوفہ آ جائیے ہم سب آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے یزید کی طرف سے کوفہ کے امیر جو حضرت نعمار بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہوں ان کو یہاں سے نکال دیں گے اس کے دو روز بعد اسی مضمون کا ایک اور خط لکھا اور دوسرے خطوط حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہوں کے پاس بھیجے جس میں یزید کی شکایت اور اس کے خلاف اپنی نصرت و تعاون اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہوں کے ہاتھ پر بیعت کرنے کا یقین دلایا گیا اور چند وفود بھی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہوں کے پاس پہنچے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وفود اور خطوط سے متاثر ہوئے مگر حکمت و دانشمندی سے یہ کیا کہ بجائے خود جانے کے اپنے چچزاد بائی مسلم بن عقیل کو کوفہ روانہ کیا اور ان کے ہاتھ یہ خط لکھ کے بھیجا بعد سلام مسنون مجھے آپ لوگوں کے خط ملے اور حالات کا اندازہ ہوا میں اپنے معتمد چچزاد بائی مسلم بن عقیل کو تمہارے پاس بیچتا ہوں تاکہ وہ حالات کا جائزہ لے کر مجھے خط لکھے اگر وہ حالات کی تحقیق کرنے کے بعد مجھے خط لکھیں گے تو میں فوراں کوفہ پہنچ جاؤں گا مسلم بن نقیل کوفہ جانے سے پہلے مدینہ طیبہ پہنچے اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز ادا کی اور اپنے اہل و عیال سے رخصت ہوئے کوفہ پہنچ کر مختار کے غرمے مقیم ہوئے یہاں کے حضرات ان کے پاس آنے جانے لگے جب کوئی نیا آدمی آتا تو مسلم بن نقیل اس کو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا خط پڑھ کر سناتے تھے جس کو سن کر سب پر گریہ تاری ہو جاتا تھا مسلم بن عقیل نے چند روز کے قیام سے یہ اندازہ لگا لیا کہ یہاں کی عام مسلمان یزید کی بیعت سے متنفر اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت کے لیے بے چین ہیں آپ نے یہ دیکھ کر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے بیعت خلافت لینی شروع کر دی چند روز میں صرف کوفہ سے اٹھارہ ہزار مسلمانوں نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے بیعت کر لی اور یہ سلسلہ روز بروز بڑھتا جا رہا تھا اس وقت مسلم بن عقیل کو یہ اطمینان ہو گیا کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائیں تو بے شک پورا عراق ان کی بیت میں آ جائے گا حجاز کے لوگ ان کے پہلے ہتابے اور دل دادا ہیں اس لیے ملت اسلامیہ کے سر سے آسانی یزید کی مصیبت ٹل جائے گی اور ایک صحیح معیاری خلافت قائم ہو جائے گی انہوں نے ہدایت کے موافق حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہوں کو کوفہ آنے کی دعوت دے دی مگر یہ خط لکھنے کے بعد بحکم قزائے قدر اس طرف حالات بدلنا شروع ہو گئے یزید کی طرف سے نعمان بن بشیر کوفہ کے حاکم تھے ان کو جب یہ اطلاع ملی کہ مسلم بن عقیل حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے بیعت خلافت لے رہے ہیں لوگوں کو جمع کر کے ایک خطبہ دیا جس میں کہا کہ ہم کسی سے لڑنے کے لیے تیار نہیں اور نہ محض شبہ یا تہمت پر کسی کو پکڑتے ہیں لیکن اگر تم نے سرکشی اختیار کی اور اپنے امام یزید کی بیعت توڑی تو قسم ہے اس ذات کی جس کے سوا کوئی معبود نہیں کہ میں تلوار سے تم لوگوں کو سیدھا کر دوں گا جب تک تلوار کا دستہ میرے ہاتھ میں قائم رہے گا عبداللہ بن مسلم بن سعید حضرمی جو بنی امیہ کا حلیف تھا یہ خطبہ سن کر کھڑا ہوا اور بولا کہ جو حالات آپ کے سامنے ہیں ان کی اصلاح بغیر تشدد کے نہیں ہو سکتی اور جو رائے آپ نے اختیار کی ہے یہ کمزور اور بزدلوں کی رائے ہے نعمان بن بشیر نے جواب دیا کہ میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں کمزور بزدل سمجھا جاؤں یہ میرے نزدیک اس سے بہتر ہے کہ میں اس کی معصیت میں دلیر بہادر کہلاؤں <موسیقی> یہ دیکھ کر خود عبداللہ بن مسلم نے براہ راست ایک خط یزید کو بیج دیا جس میں مسلم بن عقیل کے آنے اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہوں کے لیے بیعت لینے کے واقعہ کا ذکر کر کے لکھا کہ اگر تمہیں کوفہ کی کچھ ضرورت ہے اور اس کو اپنے قبضہ میں رکھنا چاہتے ہو تو یہاں کے لیے کسی قوی آدمی کو فوراں بیجے جو آپ کے احکام کو قوت کے ساتھ نافذ کر سکے موجودہ حاکم نعمان بن بشیر یا تو کمزور ہیں یا قصدن کمزوری کا معاملہ کر رہے ہیں اسی کے ساتھ ہی دوسرے لوگوں نے بھی اس مضمون کے خط یزید کو لکھے جن میں امارہ ابن الولید اور عمرو بن سعد بن ابی وقاس وغیرہ شامل تھے یزید کے پاس یہ خطوط پہنچے تو اپنے والد حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشیر خاص سرجون کو بلا کر مشورہ کیا کہ کوفہ کی حکومت کس کے سپرد کرے اس کی رائے یہ ہوئی کہ عبید اللہ بن زیاد کو کوفہ کا عامل بنایا جائے لیکن یزید کے تعلقات اس کے ساتھ اچھے نہ تھے اس لیے سرجون نے کہا کہ میں آپ سے ایک بات پوچھتا ہوں کہ اگر آج حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ ہو جائیں اور وہ آپ کو کوئی مشورہ دیں تو آپ قبول کریں گے یزید نے کہا بے شک اس وقت سرجون نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک فرمان نکالا جس میں کوفہ کے امارات پر عبید اللہ بن زیاد کو مقرر کیا گیا تھا یزید نے اس کے مشورے کو قبول کر کے عبید اللہ ابن زیاد کو کوفے اور بصرہ دونوں کا حاکم بنا دیا اور اس کو ایک خط لکھا کہ فوراں کوفہ پہنچ کر مسلم بن عقیل کو گرفتار کرے اور قتل کر دے یا کوفہ سے نکال دے ابن زیاد کو یہ خط ملا تو فوراں کوفہ جانے کا عزم کر لیا ادھر ایک واقعہ یہ پیش آیا کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک خط اشراف اہل بصرا کے نام پہنچا جس کا مضمون یہ تھا آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مٹ رہی ہے اور بدعات پھیلائی جا رہی ہیں میں تمہیں دعویٰ دیتا ہوں کہ کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرو اور اس کے احکام کی تنفیذ کے لیے کوشش کرو یہ خط خفیہ بھیجا گیا تھا اور سب نے اس خط کو راز میں رکھا لیکن منظر بن جاردو کو یہ خیال ہوا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ خط لانے والا خود ابن زیاد کا جاسوس ہو اس لیے اس نے یہ خط ابن زیاد کو پہنچا دیا اور جو شخص یہ خط لے کر آیا تھا اس کو بھی ابن زیاد کے سامنے پیش کر دیا ابن زیاد نے اس قاصد کو قتل کر ڈالا اور اس کے بعد اہل بصرہ کو جمع کر کے ایک خطبہ دیا جس میں کہا کہ جو شخص میری مخالفت کرے میں اس کے لیے ایک عذاب علیم ہوں اور جو موافقت کرے اس کے لیے راحت ہوں مجھے امیر المومنین نے کوفہ جانے کا حکم دیا ہے میں صبح وہاں جا رہا ہوں اور اپنے بھائی عثمان بن زیاد کو بصرہ میں اپنا قائم مقام بناتا ہوں میں تمہیں متنبع کر دینا چاہتا ہوں کہ اس کے حکم کی مخالفت کا دھیان کبھی دل میں نہ لانا اور اگر مجھے کسی شخص کے متعلق خلاف کی خبر ملی تو میں اس کو بھی قتل کر دوں گا اور اس کے ولی کو بھی اور اس کے خاندان کے عریف لیڈر کو بھی تم مجھے جانتے ہو کہ میں ابن زیاد ہوں اس کے بعد ابن زیاد اپنے ساتھ مسلم بن عمر باہلی اور شریک ابن اور کو ساتھ لے کر کوفہ کی طرف روانہ ہو گیا کوفہ کے لوگ پہلے سے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آمد آمد کے منتظر تھے اور ان میں بہت سے لوگ حضرت حسین کو پہچانتے بھی نہ تھے جب ابن زیاد کوفہ میں پہنچا تو ان لوگوں نے سمجھا کہ یہی حسین ہے وہ جس مجلس سے گزرتا سب یہ کہہ کر اس کا استقبال کرتے تھے کہ مرحبا ابی کا یا ابن رسول اللہ ابن زیاد یہ منظر خاموشی کے ساتھ دیکھ رہا تھا اور دل میں کروہتا تھا کہ کوفہ پر تو حضرت حسین کا پورا تسلط ہو چکا ہے اب پورے شہر کوفہ میں حضرت حسین کی آنے کی خبر مشہور ہو گئی لوگ جوک در جوک زیارت کے لیے آنے لگے ادھر نعمان بن مشیر کو کوفہ کی یہ خبر ملی تو باوجود یزید کا ملازم ہونے کے اہل بیت کا احترام دل میں رکھتے تھے اپنے گھر کا دروازہ بند کر کے بیٹھ گئے ابن زیاد ان کے دروازے پر پہنچا لوگوں کا ایک ہجوم اس کو حضرت حسین سمجھ کر ساتھ تھا جن کا شور و شعب اور ہنگامہ نعمان ابن بشیر نے اندر سے سنا تو وہیں سے آواز دی کہ جو امانت یعنی ولایت کوفہ میرے سپرد ہے وہ میں آپ کے حوالے نہ کروں گا اس کے علاوہ وہ آپ سے لڑنا نہیں چاہتا ابن زیاد خاموشی کے ساتھ یہ سب مظاہرے اور والی کوفہ کا معاملہ دیکھ رہا ہے اب اس نے دروازے کے قریب پہنچ کر نعمان کو آواز دی کہ دروازہ کھولو میں ابن زیاد ہوں یزید کی طرف سے معمور ہو کر آیا ہوں اس وقت دروازہ کھولا گیا اور اندر جانے کے بعد پھر بند کر لیا گیا اگلے روز صبح ہی ابن زیاد نے اہل کوفہ کو جمع کر کے ایک تقریر کی جس میں کہا کہ امیر المومنین نے مجھے تمہارے شہر کا حاکم بنایا ہے اور یہ حکم دیا ہے کہ تم میں جو شخص مظلوم ہو اس کے ساتھ انصاف کیا جائے اور جو اپنے حق سے محروم کر دیا گیا ہے اس کو اس کا حق دیا جائے اور جو شخص اطاعت اور فرما برداری کرے اس کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے اور جو سرکشی اور نافرمانی کرے یا جس کی حالت اس معاملہ میں مشتبہ ہو اس پر تشدد کیا جائے خوب سمجھ لو کہ میں امیر المومنین کا تابع فرمان رہ کر ان کے احکام کو ضرور نافذ کروں گا میں نیک ایک چلن لوگوں کے لیے مہربان باپ اور اطاعت کرنے والوں کے لیے حقیقی بائیں ہوں اور میرا کوڑا اور میری تلوار صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو میری اطاعت سے بغاوت کریں اور میرے احکام کی مخالفت کریں اب آپ لوگ اپنی جانوں پر رحم کھائیں اور بغاوت سے باز آئیں اس کے بعد شہر کے تمام اورفا نمائندوں اور لیڈروں کو خطاب کر کے حکم دیا کہ تمہارے شہر میں جتنے آدمی باہر کے پردیسی ٹھہرے ہوئے ہیں یا یزید کے مخالف ہیں ان سب کی تفصیلات فوراً میرے پاس پہنچا دو جو شخص ایسے لوگوں کی رپورٹ ہمیں دے گا وہ بھری سمجھا جائے گا اور جو نہ دے گا وہ اپنے پورے حلقہ اثر کا زامن و ذمہ دار ہوگا کہ اس میں کوئی شخص بھی ہماری مخالفت نہ کرے گا اور جو ایسا نہ کرے گا اس سے ہمارا ذمہ بری ہے ہم اس کو قتل کر دیں گے اور جس شخص کے حلقہ اثر میں خلیفہ وقت یزید کا کوئی مخالف پایا جائے گا اس کو اسی کے دروازے پر سولی چڑھا دیا جائے گا اور اس کا حق نمائندگی سلب کر لیا جائے گا ادھر مسلم بن عقیل جو مختار بن ابی عبید کے گھر میں مقیم تھے اور حضرت حسین کے لیے بیعت خلافت لے رہے تھے ان کو جب ابن زیاد کی اس تقریر کا علم ہوا تو یہ خطرہ ہوا کہ اب ان کی مخبری کر دی جائے گی اس لیے مختار کا گھر چھوڑ کر ہانی ابن عروا مرادی کے مکان پر گئے دروازے پر پہنچ کر ہانی ابن عروا کو بلایا وہ باہر آئے اور مسلم بن عقیل کو اپنے دروازے پر دیکھ کر پریشان ہو گئے مسلم نے کہا کہ میں تمہارے پاس پناہ لینے کے لیے آیا ہوں ہانی ابن عروا نے جواب دیا کہ آپ مجھ پر بڑی مصیبت ڈال رہے ہیں اور اگر آپ میرے گھر کے اندر نہ آگے ہوتے تو میں یہی پسند کرتا کہ آپ لوٹ جائیں مگر اب کہ آپ داخل ہو چکے ہیں میں اپنی ذمہ داری محسوس کرتا ہوں اچھا آ جائیے مسلم ان کے مکان میں روپوش ہو گئے کوفہ کے مسلمان ان کی خدمت میں خفیہ آتے جاتے رہے ادھر ابن زیاد نے اپنے ایک خاص دوست کو بلا کر تین ہزار درہم دیے اور اس کام پر معمور کیا کہ مسلم بن عقیل کا پتہ لگائے یہ شخص مسجد میں مسلم بن اوسجا اسدی کے پاس پہنچا جن کے متعلق کچھ لوگوں سے سنا تھا کہ وہ مسلم بن عقیل کے رازدار ہیں وہ جب نماز سے فارغ ہوئے تو اس شخص نے علیحدہ لے جا کر ان سے کہا کہ میں شام کا باشندہ ہوں اللہ تعالیٰ نے مجھ پر انعام فرمایا ہے کہ مجھے اہل بیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرمائے یہ تین ہزار درہم بس اس لیے لایا ہوں کہ اس شخص کے سپرد کر دوں جو حضرت حسین کے لیے بیعت لے رہا ہے مجھے لوگوں سے یہ پتہ چلا ہے کہ آپ کو اس شخص کا علم ہے اس لیے یہ روپیہ آپ مجھ سے لے لیں اور مجھے وہاں پہنچا دیں تاکہ میں بھی ان کے ہاتھ پر بیعت کر لوں اور اگر آپ چاہیں تو مجھ سے آپ ہی ان کے لیے بیعت لے لیجئے مسلم بن اوسجا نے کہا کہ مجھے آپ کی ملاقات سے خوشی ہوئی آپ کی مراد انشاءاللہ پوری ہوگی اور شاید اللہ تعالیٰ آپ کے ذریعے اہل بیعت اتحار کی مدد فرمائے مگر مجھے اس سے بڑا خطرہ ہو گیا کہ لوگوں میں میرا نام ابھی سے مشہور ہو گیا بہرحال مسلم ابن اوسجا نے اس شخص سے حلف اور عہد لیا کہ راز فاش نہ کرے گا یہ شخص چند روز تک ان کے پاس انتظار میں آتا جاتا رہا کہ وہ اس کو مسلم بن عقیل سے ملا دیں گے اتفاقاً حانی بن اوروا جن کے گھر میں مسلم بن عقیل رو تھے بیمار ہو گئے ابن زیاد بیمار کی خبر پا کر عیادت کے لیے ان کے گھر پہنچا بس وقت امارہ بن عبد سلولہ نے ان سے کہا کہ یہ موقع غنیمت ہے اس وقت دشمن ابن زیاد تمہارے قابو میں ہے قتل کرا دو حانی ابن عروا نے کہا کہ شرافت کے خلاف ہے کہ اس کو اپنے گھر میں قتل کروں یہ موقع نکل گیا مگر اتفاقاً ایسا ہی ایک اور موقع پیش آیا کہ شریک ابن آور جو کہ ابن زیاد کے ساتھ کوفہ میں آیا تھا مگر اہل بیت سے محبت رکھنے کے سبب ابن زیاد سے جدا ہو کر ہانی بن عروہ کا مہمان اور ہمراز ہو گیا تھا یہ بیمار پڑا تو پھر ابن زیاد نے خبر بھیجی کہ آج شام کو میں شریک ابن آور کی عیادت کے لیے آؤں گا شریک بن آور نے بھی اس موقع کو غنیمت جان کر مسلم بن عقیل سے کہا کہ یہ فاجر آج شام کو میری عیادت کے لیے آنے والا ہے جب یہ جی آ کر بیٹھے تو آپ یک بارگی سے اس پر حملہ کر کے قتل کر دیں پھر آپ مطمئن ہو کر کسر عمارت میں بیٹھیں اگر میں تندرست ہو گیا تو بسرا پہنچ کر وہاں کا انتظام میں آپ کے حق میں درست کر دوں گا شام ہوئی اور ابن زیاد کے آنے کا وقت ہوا تو مسلم بن عقیل اندر جانے لگے اس وقت شریک نے ان سے کہا کہ آج موقع کو ہاتھ سے نہ جانے دینا جب وہ بیٹھ جائے تو فوراً قتل کر دینا مگر اس وقت بھی ان کے میزبان ہانی بنوربا نے کہا کہ مجھے یہ پسند نہیں کہ وہ میرے گھر میں مارا جائے یہاں تک کہ ابن زیاد آ گیا اور شریک کی مزاج پرسی شروع کی شریک نے قصدن بات کو تول دیا اور جب دیکھا کہ مسلم بن نقیل باہر نہیں آتے تو ایک شیر پڑا تم سلمہ کے متعلق کیا انتظار کرتے ہو اس کو سلام کیوں نہیں کرتے اور بار بار یہ شعر پڑھنے لگے ابن زیاد نے سمجھا کہ بیماری کی وجہ سے حواس میں اختلال ہے کہ بے جوڑ باتیں کر رہے ہیں بن بنوربہ سے پوچھا انہوں نے کہا جی ہاں اس بیماری میں ان کا یہی حال ہے کبھی کبھی حضیان کی باتیں کرنے لگتے ہیں ابن زیان کے ساتھ مہران بھی آیا تھا وہ تاڑ گیا اور ابن زیاد کو اشارہ کیا یہ فوراں وہاں سے اٹھ گیا اس کے جانے کے بعد مسلم بن نقیل باہر آئے تو شریک نے پوچھا آپ نے یہ موقع کیوں گوا دیا اور اس شخص کے قتل کے لیے آپ کے لیے کیا مانے تھا مسلم بن عقیل نے فرمایا دو خصلتیں مانے ہو گئیں اول تو یہ کہ جس شخص کے گھر میں میں مہمان ہوں اور پناہ گزین ہوں وہ اس کو پسند نہیں کرتے دوسرے ایک حدیث جو حضرت علی کرم رم اللہ وجہ نے مجھے سنائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان ہیلا کے ساتھ اچانک قتل کرنے سے منع فرماتا ہے کسی مومن کو جائز نہیں کہ مومن کو ہیلا کر کے اچانک قتل کرے اب جب کہ ابن زیاد پر پوری طرح راز فاش ہو گیا اور معلوم ہو گیا کہ ہانی بنوروا نے مسلم کو پناہ دے رکھی ہے تو اس کو ہانی کی فکر ہوئی لوگوں سے کہا کہ یہ کیا بات ہے کہ بہت دنوں سے ہانی بنوروا ہم سے نہیں ملے لوگوں نے بیماری کا عذر بتایا مگر اس کو تو گھر کے بیدی نے سب کچھ بتا رکھا تھا اس نے کہا نہیں ایسا نہیں ہے وہ مرد سے اچھے ہو چکے ہیں گھر کے دروازے پر پہرے کے لیے بیٹھے رہتے ہیں آپ لوگ جاؤ اور اس کو سمجھاؤ کہ وہ اپنی ذمہ داریوں کو سمجھے اور ہمارے پاس آئیں یہ لوگ ہانی کے پاس پہنچے حالات کی نزاکت بتلا کر کہا کہ آپ ہمارے ساتھ چلیے ہانی نے اپنے آپ کو مجبور پایا ان کے ساتھ چلنے کے لیے سوار ہو گئے جب قصر عمارت کے قریب پہنچے تو ان کو احساس ہوا کہ آج میرے لیے خیر نہیں آنے والوں میں ان کے عزیز حسان بن اسماں بھی تھے ان سے کہا کہ مجھے اپنے بارے میں خطرہ ہے حسان نے جواب دیا کہ آپ بالکل فکر نہ کریں میں <تصفح> تو کوئی خطرہ محسوس نہیں کرتا وجہ یہ تھی کہ حسان ان واقعات سے بالکل بے خبر تھے یہ لوگ ہانی کو ساتھ لیے ہوئے کسر امارت میں داخل ہوئے تو ابن زیاد نے قاضی کوفہ شری سے کہا کہ ایک خائن کو خود اس کے پاؤں نے یہاں تک پہنچا دیا جب قریب آئے تو ابن زیاد نے شعر پھرا یعنی میں تو اس کی زندگی چاہتا ہوں اور وہ میرے قتل کے در پہ ہے ہانی نے کہا یہ کیا بات ہے ابن زیاد نے کہا کہ کیا کہ آپ یہ جانتے ہیں کہ ہم ان سازشوں سے بے خبر ہیں جو امیر المومنین کے خلاف آپ کے گھر میں ہو رہی ہیں آپ نے مسلم بن عقیل کو اپنے گھر میں ٹھہرایا ہوا ہے اور اس کے واسطے اسلحہ اور رضا جمع کر رہے ہیں ہانی نے انکار کیا اور گفتگو طویل ہوئی تو ابن زیاد نے اس اپنے جاسوس کو سامنے کر دیا جس کے ذریعے خبریں پہنچتی تھیں یہ ماجرا دیکھ کر ایک دفعہ تو ہانی ششدر رہ گئے مگر پھر ذرا سنبھل کر بولے میری بات سنیے اور اس کو سچ مانیے میں بلا آپ سے جھوٹ نہ بولوں گا واقعہ یہ ہے کہ با خدا نہ میں نے مسلم بن عقیل کو بلایا نہ مجھے ان کے معاملے کی کوئی خبر تھی اچانک ان کو اپنے دروازے پر بیٹھا ہوا دیکھا اور مجھ سے میرے گھر مہمان ہونے کے لیے کہا مجھے ان کی بات رد کرنے سے حیاء مانے ہوئی اور اس کی وجہ سے مجھ پر بہت سی ذمہ داریاں عائد ہو گئیں میں نے مجبور ہو کر اپنے گھر میں داخل کیا اور مہمان بنا لیا اور اگر آپ مجھ پر اتمنان کریں تو میں اپنے گھر جاؤں اور ان کو اپنے گھر سے نکال دوں اور آپ کے پاس آ جاؤں ابن زیاد نے کہا کہ خدا کی قسم آپ مجھ سے اس وقت تک جدا نہیں ہو سکتے جب تک مسلم بن نقیل کو میرے سپرد نہ کر دے ہانی نے کہا میں ہرگز ایسا نہیں کر سکتا کہ اپنے مہمان کو تمہارے سپورٹ کر دوں اور تم اسے قتل کر دو حاضر مجلس مسلم بن عمر باہلی نے ابن زیاد سے کہا کہ مجھے اجازت دیجیے میں انہیں سمجھاتا ہوں علیحدہ لے گئے اور کہا کہ کیوں اپنے آپ کو ہلاک کرتے ہو مسلم کو ان کے سپرد کر دو یہ لوگ سب آپس میں بھائی بائی ہیں ایک دوسرے سے نمٹ لیں گے قتل نہ کریں گے اور نہ کوئی نقصان پہنچائیں گے اس معاملے میں نہ آپ کی کوئی رسوائی ہے نہ آر ہنی نے کہا اس سے زیادہ کیا رسوائی ہو سکتی ہے کہ میں اپنے مہمان کو اس کے دشمن کے حوالے کر دوں با خدا اگر کوئی میرا اور مددگار بھی نہ ہوتا اور میں تنہا ہوتا جب بھی اپنے مہمان کو اپنی زندگی میں